السلام علیکم جی، میں محمد انور، امید کرنے کے سارے ویر خیر کریے نال، سو اللہ دے کرم اور فضل نال شروع کرنے ویڈیو میرا یوٹیوب چینل ہی نہیں نو سبسکرائب جی ابو ظہبی دا حصہ ہے الفلاح دے نام ہے یہ بہترین موسم اتھے ہے کھجوراں دے درخت انب دے سارے ونٹ والے اتھے انہیں بنائے نے لائے نے خوشحالی بنائی ہوئی نے سارے ہار ہر کسی اپنے گھر اگے بہترین بنائی ہوئی نے یہ پیزی والا جی ڈلیوری اسی ہے دس آئے ہیں جناب الان ٹورن پھرن آج جی ویڈیو بہت مزیدار تھی بنا لیے ساڈے چینل لائک کرنا سبسکرائب کرنا جی ماشاء اللہ عربیاں کے گھر آ کے بڑا ماحول بنے ہوئے ہیں گڑیاں کے گراج بنے ہوئے ہیں اتنے چادر چڑھائی ہوئی نے بڑا وی آئی پی ماحول جی بہترین فسٹ کلاس موسم بنی ہوئی ہے یہ جی ویلا بنے ہیں نواں بہترین کر کے اتنے جھنڈے لائے ہیں انہوں کی آج آزادی کا دیہڑی بھی ہے یہ میرے نال گرو دو ہیں یہ جی پارک اچھے سے ہیں مسجد پارک اچھے ویڈیو بنانے ہیں انجوائے بھی کرنے ہیں جی کیاریاں ویک بناؤ کے لائیاں نے بہترین کر کے بوٹے لگے نے بڑا وی آئی پی ماحول بنے نے مسجد پارکنگ پارک چ ماشاء اللہ بڑے وڈے جھاڑ ہیں درخت یہ انہوں تو وڈا ہے یہ مسجد مسجد کی پارک ہے وہ بیٹھے ہیں چلو میں آ کے ویڈیو بنائیے آج بہت مزیدار ویڈیو آنے والی ہے یہ بھی پارک ہے یہ بکالے مکولے نے یہ گڑیاں کھڑی ہیں بڑا ماشاء اللہ ماحول اچھا بنایا نے درخت بڑا وڈا درخت